Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala rasulihi lameen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم ناظرين خلاصہ قرآن نامی اس سیریز میں آپ تمام کا ایک بار پھر سے استقبال ہے. آج کی اس ملاقات میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پارہ نمبر 21 کا خلاصہ پیش کیا جائے گا. پارہ نمبر 21 کی ابتدا میں اور اس کی پہلی آیت میں جو سب سے پہلی بات اللہ رب العالمین نے ذکر کی ہے وہ بڑی اہمیت کے حامل ہے. اللہ کہتے ہیں اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاة, کہ اے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف جو وحی کی گئی ہے, جو قرآن مجید کی آیتیں اتاری جاتی ہیں, آپ اس کی تلاوت کیجئے. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ, اور نماز پڑھیے. اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ, اس لیے کہ نماز صلاة یہ انسان کو, پڑھنے والے کو, فحش کاموں سے, غلط کاموں سے, منکرات سے روکتی ہے. وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ, اور اللہ کا ذکر کرنا یہ بہت بڑی چیز ہے, سب میں بڑی چیز ہے. واللہ یعلم ما تصنعون, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ جانتا ہے. اس آیت کریمہ کے اندر بنیادی طور سے چار باتیں اللہ رب العالمین نے ذکر کی ہیں. پہلی بات قرآن مجید کی تلاوت, دوسری بات نماز کی پابندی اور پھر اس کا فائدہ کیا ہے وہ بھی ذکر کیا, تیسری بڑی بات اللہ کا ذکر کرنا, اور چوتھی بات کہ دنیا میں انسان جو کچھ بھی کرے اللہ کو سب معلوم ہے. سوال یہ ہے کہ ہم اور آپ نماز پڑھتے ہیں, مسلمان نماز پڑھتا ہے, لیکن اس کی نماز اسے بے حیائی سے, برائی سے, بدکاری سے, فحش کاموں سے, منکرات سے نہیں روکتی ہے. وہ نماز بھی پڑھتا ہے, غلط کام بھی کرتا ہے, وہ نماز بھی پڑھتا ہے, دھوکہ بھی دیتا ہے, وہ نماز پڑھتا ہے, سود بھی کھاتا ہے. تو نماز اس کو برائی سے نہیں روکتی, تو کیا اللہ کی کتاب یا اللہ کی بات غلط ہے؟ نہیں, اللہ کی بات غلط نہیں ہے, اللہ کی بات سچ ہے. آپ کی نماز, میری نماز, مجھے, آپ کی نماز آپ کو برائی سے, بے حیائی سے, فحش کاموں سے اس وقت روکے گی, باز رکھے گی, جب آپ نماز کو اس کے شروط, اس کے آداب کے مطابق پڑھیں گے. جب آپ نماز کے اندر اخلاص پیدا کریں گے, آپ اخلاص کے ساتھ نماز پڑھیں گے, آپ اپنا دل بغض, کینہ, ہر قسم کی روحانی خرابیوں سے پاک رکھیں گے, احسان کے ساتھ, اچھائی کے ساتھ نماز پڑھیں گے. احسان ان تعبد اللہ کانک تراہ, یعنی آپ عبادت اللہ کی ایسے کریں جیسا کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, اور اگر یہ تصور نہیں آتا کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں تو کم از کم یہ تصور ہونا چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. یعنی اتنا خشوع خضوع, اتنی زیادہ کنسنٹریشن, توجہ آپ کی ہونی چاہیے کہ گویا کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں یا اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. تو احسان نماز میں ہونی چاہیے. باجماعت اور وقت کا خیال, یعنی نماز کو اس کے وقت پر پڑھیں, اور اسی طریقے سے جماعت کے ساتھ پڑھیں. کیوں؟ اس لیے کہ نماز جماعت کے ساتھ فرض ہے, نماز وقت مقررہ پر فرض ہے. ارکان صلات میں اعتدال اور اطمینان, اعتدال کے ساتھ, سکون اور اطمینان کے ساتھ نماز پڑھیں, خشوع خضوع کے ساتھ پڑھیں, پابندی کریں نماز کی, اور رزق حلال کا اہتمام کریں. اگر یہ ساری شرطیں, یہ سارے آداب کوئی بندہ پورا کرتے ہوئے نماز پڑھتا ہے تو اس کی وہ نماز اسے بے حیائی سے, برائی سے, خرابیوں سے روکے گی. صحابہ کرام, سلف صالحین, تابعین, تبع تابعین, سب نے نمازیں پڑھی, نمازوں کے ذریعے وہ برائیوں سے, خرابیوں سے باز آ جایا کرتے تھے. ہماری بھی نماز ہمیں بے حیائی سے, برائی سے روکے گی, لیکن جب ہم اس کو اس کے آداب اور اس کے شروط کے مطابق پڑھیں گے تب ہماری نماز ہمیں اللہ کے حکم کے مطابق یا اللہ کے فیصلے کے مطابق فحاشی سے, منکرات سے ضرور روکے گی. پھر آگے چلتے ہوئے اللہ نے اس پارے کے اندر اہل مکہ پر ایک احسان کا تذکرہ کیا ہے کہ اہل مکہ پر خوف کا سایہ رہتا تھا دشمنوں کا, ہر طرف سے دشمن ان کے اوپر حملے کر دیا کرتے تھے, انہیں ڈر رہا کرتا تھا کہ کدھر سے دشمن آ جائے گا, حملہ کر دے گا. اللہ نے اسی کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا
أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ. کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے حرم کو امن و امان والا بنا دیا اور اس سے پہلے یہ ہر طرف سے اچک لیے جاتے تھے. اسی نعمت کا تذکرہ اللہ نے تیسویں پارے کی سورہ قریش میں کیا, الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف, کہ ان لوگوں کو چاہیے کہ اس گھر کے رب کی عبادت کریں. کون سا رب؟ جس نے ان کو بھوک سے کھلایا, یعنی بھوکے تھے تو انہیں کھلایا, وآمنہم من خوف, اور ان کے خوف کو اطمینان میں, امن و سکون اور پیس میں تبدیل کر دیا. یہ اللہ رب العالمین نے اپنی اس احسان کا تذکرہ کیا ہے. اس کے بعد سورہ روم کی ابتدا ہوتی ہے اسی پارے میں. اس سورہ میں اللہ نے ایرانیوں پر روم کے فتح کا تذکرہ کیا ہے اور اس کی وجہ سے مسلمانوں کو جو خوشی ملی ابتدا میں اس کا تذکرہ کیا. پھر اس کے بعد اللہ نے ایک بہت ہی اہم بات بیان کی کہ آپ دنیا میں دیکھیں بہت سارے لوگ بڑی بڑی ڈگریاں ان کے پاس ہوتی ہیں, دنیاوی حساب سے بہت بڑے اسکالر ہوتے ہیں, وہ بہت بڑی پوسٹ پر ہوتے ہیں اور بہت بڑی بڑی یونیورسٹیز سے انہوں نے علم حاصل کیا ہوتا ہے, لیکن دینی معاملات میں وہ کورے ہوتے ہیں, ان کے پاس دین کا کوئی علم نہیں ہوتا. اللہ نے کہا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا, کہ دنیاوی زندگی کی ظاہر چیزوں کے بارے میں یہ خوب جانتے ہیں, اچھے سے جانتے ہیں, لیکن وہم عن الآخرۃ ہم غافلون, یہ آخرت کے بارے میں یہ غافل ہیں, غفلت میں ہیں, کچھ معلوم نہیں ہے ان کو. اس لیے آپ دیکھیں کتنے ڈاکٹر, کتنے انجینئر, کتنے دوسرے میدان میں ماہر لوگ مسلمان, لیکن ان کے پاس دین کا علم نہیں, وہ قرآن نہیں پڑھنا جانتے, ان کو دعائیں یاد نہیں ہوتی, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں ان کو علم نہیں ہے, صحابہ کے بارے میں علم نہیں ہے ان کو, حالانکہ دنیا کے حساب سے بہت بڑی پوسٹ پر ہیں, بہت زیادہ علم دنیاوی ان کو ہے, لیکن دین کے بارے میں ان کو علم نہیں ہے. اللہ نے ایسے لوگوں کا تذکرہ کیا کہ ایسے لوگ آخرت کے معاملے میں غافل ہیں, غفلت کی چادر کو ہٹائیں. دنیا جہاں آپ نے سیکھی ہے, آپ کو آخرت کے بارے میں بھی علم ہونا چاہیے, دین کے بارے میں بھی علم ہونا چاہیے کہ آپ کو اپنا اگلا قدم کب اٹھانا ہے, کیسے اٹھانا ہے, شریعت اس بارے میں آپ کی کیا رہنمائی کرتی ہے. پھر اللہ رب العالمین نے اپنی قدرت کی بہت ساری نشانیوں کا تذکرہ کیا ہے. یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ویحیی الارض بعد موتها, زندے سے مردے کو پیدا کرنا یا مردے سے زندے کو پیدا کرنا, یا اسی طریقے سے زمین کو اس کے مر جانے کے, اس کے بنجر ہو جانے کے بعد دوبارہ پیدا کرنا, انسان کو مٹی سے پیدا کرنا, مختلف رنگ کلر, مختلف زبان بولنے والے لوگوں کی پیدائش کرنا, ایک مرد اور ایک جوڑے سے پوری انسانیت کی تخلیق کرنا, بجلی کا بنانا, اسی طریقے سے بارش کا نازل کرنا, امین آیات ان تقوم السماء والارض بامر, آسمان کا بغیر کھمبے کے کھڑا رہنا, برقرار رہنا, زمین کا گردش کرنا, یہ ساری نشانیاں اللہ رب العالمین نے ذکر کی ہیں. اور ہر نشانی ذکر کرنے کے بعد اللہ نے کہا ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون, ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون, ان فی ذلک لآیۃ لقوم یسمعون, ان فی ذلک لآیۃ لقوم یؤمنون. اللہ نے ایمان والوں کے لیے نشانی قرار دیا, غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانی قرار دیا, اللہ رب العالمین نے عقل مندوں کے لیے نشانی قرار دیا, سننے والوں کے لیے نشانی قرار دیا. ہم اور آپ کو سننا چاہیے, دیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے, غور و فکر کرنا چاہیے, اور اپنی عقل کا استعمال کرتے ہوئے اللہ رب العالمین کی کاریگری اور اس کی نعمتوں کا ادراک کرنا چاہیے. پھر اللہ نے ایک چیز ذکر کی کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سود سے مال بڑھتا ہے اور زکوٰۃ صدقات دینے سے مال کم ہوتا ہے. اللہ نے کہا وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ وما آتیتم من زکوٰۃ تریدون وجہ اللہ فاولئک هم المضعفون, کہا جو کچھ بھی تم سود کا لین دین کرتے ہو اور یہ سمجھتے ہو کہ اس سے مال بڑھے گا, فلا یربو عند اللہ, تو اللہ کے نزدیک نہیں بڑھتا. ظاہراً آپ کو 10 کا 12 13 15 20 مل جائے, لیکن اللہ کے ہاں اس کی کوئی قیمت نہیں. یمحق اللہ الربا, اللہ سود کو مٹاتا ہے, اللہ ایسے لوگوں کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہے جو لوگ سود کا مال کھاتے ہیں, سود کا مال استعمال کرتے ہیں, یا سود کا مال ان کی زندگی میں شامل ہوتا ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان کیا اور اللہ نے اس آیت کے اندر آگے ذکر کیا وما آتیتم من زکاۃ تریدون وجہ اللہ, لیکن جو زکوٰۃ, جو صدقات, جو خیرات تم اللہ کے راستے میں اس کی رضا, اس کی خوشی حاصل کرنے کے لیے دیتے ہو یا دو گے, فاولئک هم المضعفون, تو یہ پلٹ کر, بڑھ کر, بڑھا کر تمہاری زندگی میں تمہیں واپس کر دیا جائے گا. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما نقصت
صدقتم من مال, صدقہ کرنے سے مال میں کمی واقع نہیں ہوتی ہے. تو یہ انسان کی ظاہری سوچ ہے جو شیطان اس کے دماغ میں ڈالتا ہے کہ صدقہ اور خیرات کرنے سے, زکاة دینے سے مال کم ہوتا ہے اور سود لینے دینے سے مال بڑھتا ہے. یہ شیطانی فکر ہے, شیطانی خیال ہے. اللہ کا فرمان یہ ہے کہ سود سے مال گھٹتا ہے, مال بڑھتا نہیں ہے, سود سراپا نقصان ہے, اور زکاة صدقہ سے مال کم نہیں ہوتا بلکہ اس سے مال میں اضافہ ہوتا ہے, انسانی زندگی میں برکتیں آتی ہیں. پھر اللہ نے انسان کی دنیاوی زندگی کے تین مراحل کا تذکرہ کیا. اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوہ ثم جعل من بعد قوت ضعفا وشیبہ. اللہ نے کہا کہ اللہ نے تمہیں کمزور پیدا کیا, اس کمزوری کے بعد تمہیں طاقت و قوت دے دی, یعنی تم جوان ہو گئے, پھر اس طاقت و قوت کو چھین کر اللہ نے تمہیں بوڑھا بنا دیا, پھر سے کمزور بنا دیا, اور وہ جو چاہتا کرتا ہے, وہ جاننے والا اندازہ کرنے والا ہے. یہاں پر سورہ روم کا اختتام ہوا, پھر سورہ لقمان کی ابتدا ہوتی ہے. لقمان حکیم مشہور ہیں, ہم اور آپ جانتے ہیں اچھی طریقے سے, ان کے نام سے اللہ نے ایک سورہ رکھی, اور اس سورہ کی ابتدا میں اللہ نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ, کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں. کیوں؟ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ علم, تاکہ وہ اللہ کے راستے سے لوگوں کو بھٹکانے کا کام کرے بغیر علم کے, بغیر جانکاری کے. آپ دیکھیں لہو الحدیث کیا ہے, موبائل کا غلط استعمال کرنا, میوزک, اسی طریقے سے جو چیزیں بھی شریعت نے حرام قرار دی ہیں آپ ان چیزوں کو اس میں شامل کریں, ٹی وی کا استعمال کرنا غلط استعمال کرنا, انٹرنیٹ کا غلط استعمال کرنا, موبائل کا غلط استعمال کرنا, لیپ ٹاپ کا, کمپیوٹر کا غلط استعمال کرنا, یہ ساری چیزیں لہو الحدیث میں شامل ہیں اگر آپ اس کا غلط استعمال کر لیتے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ نے حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کی نصیحت ذکر کی ہے جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کی تھی. بڑی عظیم نصیحت ہے, ماں باپ کو یہ نصیحتیں یاد کرنی چاہیے اور اپنی اولاد کو کبھی کبھار وقفے وقفے سے یہ نصیحتیں کرنی چاہیے. اللہ نے کہا کہ حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی. پہلی نصیحت, یا بنی لا تشرک باللہ, اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا, اس لیے کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے. شرک سے سب سے پہلے ڈرایا, اس لیے کہ اگر انسان شرک سے بچ جاتا ہے تو دیگر دوسری برائیوں سے, خرابیوں سے وہ اپنے آپ کو بچا کر رکھتا ہے. نمبر دو, دوسری نصیحت, یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ, کہا میرے بچے یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ اللہ سے کوئی بھی چیز چھپائی نہیں جا سکتی. کوئی کام کر لو, نیکی برائی کوئی کام کر لو, اور یہ سوچو کہ اسے میں چھپا دوں پہاڑ میں یا آسمان کی بلندی میں یا زمین کی گہرائی میں, یأتی بها اللہ, تو یاد رکھنا اللہ اس کو لے کر آئے گا. تیسری نصیحت کی, یا بنی اقم الصلاۃ, نماز قائم کرنا, وَأَمُرْ بِالْمَعْرُوفِ, چوتھی نصیحت, بھلائی کا حکم دینا, پانچویں نصیحت, وَانْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ, برائی سے لوگوں کو روکنے کا کام کرنا, چھٹی نصیحت, وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ, کہا جو مشکل جو پریشانی تمہاری زندگی میں آئے اس پر صبر کرنا, وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ, ساتویں نصیحت کہ اپنے گال کو لوگوں کے سامنے پھلا کر مت چلنا, آٹھویں نصیحت, وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا, زمین میں اکڑ کر مت چلنا, ان اللہ لا يحب كل مختال فخور, اس لیے کہ اللہ تکبر کرنے والوں کو, فخر و غرور کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. نویں نصیحت, وقصد فی مشئکا, جب چلو تو اکڑ کر مت چلو بلکہ نرمی کے ساتھ, محبت کے ساتھ چلو جیسا کہ اللہ کے نیک بندے چلتے ہیں. دسویں اور آخری نصیحت کی, واغضض من صوتک, کہ جب بات کرو تو آہستہ آواز میں بات کرو, ان انکر الاصوات لصوت الحمیر, اس لیے کہ آوازوں میں سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہے. اگر اونچی آواز پسند کی جاتی تو گدھے کی آواز, جو اونچی آواز میں بولتا ہے اس کی آواز کبھی بھی لوگ ناپسند نہیں کرتے. تو یہ حضرت لقمان علیہ السلام کی اپنے بیٹے کو نصیحتیں تھیں. ہم اور آپ کو چاہیے بچوں کو, بچیوں کو یہ نصیحتیں وقفے وقفے سے کرتے رہیں. پھر اسی سورہ کے آخر میں اللہ رب العالمین نے مفاتیح الغیب کا تذکرہ کیا کہ مفاتیح الغیب کیا ہیں. ان اللہ عنده علم الساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت ان اللہ علیم الخبیر. مفاتیح الغیب یعنی غیب کی کنجیاں, پانچ بڑی اور بنیادی چیزیں ایسی ہیں جن کا علم, حقیقی علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہوتا. نمبر ایک, ان اللہ عنده علم الساعه, اللہ کے پاس قیامت کا علم ہے. قیامت کب آئے گی کسی کو نہیں معلوم, بتا دیا ہے جمعہ کو آئے گی لیکن کب آئے گی کسی کو نہیں معلوم. وہی نزل الغیث, نمبر دو, بارش کب نازل ہوگی یہ بھی اللہ کے سوا
کوئی نہیں جانتا حقیقی علم کسی کو نہیں. ہم اور آپ ظاہری صورت دیکھ کر, آسمان کا کلر دیکھ کر اندازہ لگا سکتے ہیں, یا موسم وبھاگ والے اندازہ کر سکتے ہیں کہ آج بارش ہوگی, بارش کا اتنا پرسنٹ چانس ہے, کل بارش ہوگی, یہ اندازہ ہے. لیکن حقیقی علم صرف اللہ رب العالمین کو ہے. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, ماں کے پیٹ میں, رحم مادر میں بچہ ہے یا بچی ہے, اچھا ہے یا برا ہے, گورا ہے یا کالا ہے, یہ ساری چیزیں حقیقی علم اللہ رب العالمین کے سوا کسی کو نہیں. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَّاذَا تَكْسِبُ غَدًا, انسان کل کیا کمائے گا. ہم بہت ساری پلاننگ کرتے ہیں, بہت ساری تدبیریں کرتے ہیں, کل اتنا کماؤں گا, کل اتنی محنت کروں گا, کل دکان پہ یہ, کل دکان پہ وہ, ایسا اور ویسا. انسان بہت ساری پلاننگ کرتا ہے اور سوچتا ہے آج بہت زیادہ فائدہ ہوگا, لیکن اس دن گھاٹا ہو جاتا ہے, نہیں معلوم کل کیا کمائے گا. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, اور کسی کو نہیں معلوم کہ کب, کون, کس سرزمین میں مرے گا. یہ اللہ کے علاوہ کسی کو اس کا حقیقی علم نہیں ہے. اسی لیے دیکھیں, انسان اپنے گھر میں موجود رہتا ہے اور وہاں پر اس کا انتقال ہو جاتا ہے, باہر نکلتا ہے, باہر اس کا انتقال ہو جاتا ہے, کہیں سفر میں جاتا ہے, وہاں اس کا انتقال ہو جاتا ہے. اللہ کے سوا کسی کو علم نہیں ہے. تو یہ پانچ چیزیں مفاتیح الغیب ہیں. ہم اور آپ کو بھی یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ غیب کی کنجیوں کا مالک اللہ ہے, اور اللہ کے سوا کوئی بھی غیب نہیں جانتا. پھر اس کے بعد سورۃ السجدہ اس پارے کے اندر موجود ہے, جو سورہ نمبر 32 ہے, جس کی تلاوت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن فجر کی نماز میں پہلی رکعت میں کیا کرتے تھے, اہتمام کرتے تھے. اس کے اندر اللہ نے ایک چیز ذکر کی ہے کہ قیامت کا دن ایسا دن ہوگا جو 1000 سال کے برابر ہوگا. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره 1000 سنه مما تعدون. 1000 سال کے برابر ایک دن ہوگا. پھر اللہ نے ذکر کیا کہ جب مجرمین, گنہگار جہنم میں چلے جائیں گے, تو اللہ رب العالمین سے آ کر درخواست کریں گے, کہیں گے ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم, اپنے سروں کو جھکا کر رب کے پاس آئیں گے, کہیں گے ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون, کہیں گے اے ہمارے رب, ہم نے دیکھ لیا, سن لیا, اللہ ایک کام کر, ہمیں دوبارہ واپس بھیج دے, ہم یقین دلاتے ہیں کہ ہم نیک عمل کر کے آئیں گے. اللہ کہے گا ولو شئنا لآتینا کل نفس ہداها, اگر ہم چاہتے تو ہم ہر ایک کو ہدایت دے دیتے, کیا ضرورت تھی ہمیں یہ سسٹم رکھنے کی, نیکی کرو اور برائی سے بچو. ہم نے ایک سسٹم دیا تھا, عقل دیا تھا, دماغ دیا تھا, صلاحیت دی تھی, تم وہ سب کر کے نہیں آئے, تم نے اچھے کام نہیں کیے, برائی کے کام کیے, تو اب یہاں پر سفارش کرنے سے کوئی فائدہ نہیں. ہم نے تو یہ کہا تھا کہ ایک بار زندگی ملے گی, اس کے بعد موت کے بعد حساب و کتاب دینا ہے, اور پھر جو جنت میں وہ جنت میں, جو جہنم میں وہ جہنم میں. اب دوبارہ ہمارے یہاں یہ قانون ہے ہی نہیں ہے کہ ہم کسی کو دوبارہ دنیا کے اندر واپس بھیج دیں. اللہ ان کی درخواست کو, ان کی ریکویسٹ کو ریجیکٹ کر دیں گے. پھر اللہ نے کہا اسی سورہ کے اندر عذاب اکبر کا تذکرہ کیا, وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. دنیا میں چھوٹے چھوٹے پیمانے پر اللہ عذاب دیتا ہے, سزائیں دیتا ہے, پریشانی میں مبتلا کر دیتا ہے. یہ عذاب اصغر ہے, عذاب ادنا یعنی چھوٹا عذاب, عذاب اکبر سے پہلے یعنی قیامت کا دن کا جو عذاب ہوگا, جو جہنم کا عذاب ہوگا, وہ عذاب اکبر ہے. اس سے پہلے اللہ دنیا میں چھوٹے پیمانے پر انسان کو کسی مشکل میں, کسی مصیبت میں گرفتار کر دیتا ہے. کیوں؟ لعلہم یرجعون, تاکہ انسان گناہ چھوڑ کر اللہ کی طرف رجوع کر لے, اللہ کی طرف پلٹ آئے. پھر اس پارے کے اندر ایک اور سورہ ہے جو سورۃ الاحزاب, سورہ نمبر 33 ہے. اس کے اندر اللہ نے ایک بات یہ بیان کی کہ اللہ نے کسی بھی انسان کے سینے میں دو دل نہیں رکھے. ایک آدمی تھا مکہ کے اندر, وہ کہتا تھا ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, وہ کہتا تھا کہ اللہ نے میرے سینے میں دو دل رکھے ہیں. اللہ رب العالمین نے اس کے اس قول کی تردید کی اور یہ پیغام دیا کہ کسی کے بھی سینے میں دو دل نہیں ہم نے رکھے. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, کہ اللہ نے کسی کے بھی پیٹ میں دو دل بنائے ہی نہیں ہے, یہ اس کا کہنا غلط ہے. پھر اس کے بعد لے پالک, متبنا, ایڈاپٹ چائلڈ کا مسئلہ اللہ نے ذکر کیا. فرمایا کہ جو بچے ہوتے ہیں یہ ان کو ان کے باپ کے نام سے پکارو. یعنی پہلی بات کہ اگر انسان کسی بچے کو ایڈاپٹ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے, لیکن اگر وہ اپنے گھر میں رکھتا ہے تو گھر کے اندر, چونکہ اگر بچیاں ہیں, اس کی بیوی ہے یا کوئی اور ہے, تو اس کے لیے وہ محرم نہیں ہوں گے, غیر محرم ہوں گے, اس سے پردہ کرنا پڑے گا. اور تیسری بات یہ کہ ادعوہم لآبائہم, آپ ان کے باپ نہیں بن سکتے, باپ نہیں بن سکتے, یعنی اس بچے کو اپنا نام باپ کے نام کی جگہ لگائیں گے نہیں اس بچے کے نام کے ساتھ,
بلکہ اس کے باپ کا جو نام ہے وہ نام اس کے ساتھ لگائیں گے. مثال کے طور پر اس کا نام محمد ہے تو اس کے باپ کا نام اگر عبداللہ ہے تو عبداللہ لگائیں گے. اور اگر اس کے باپ کا نام پتہ ہی نہیں ہے پھر بھی آپ اپنا نام نہیں لگا سکتے, پھر کیا کریں گے؟ اب ظاہر سی بات ہے کوئی نام تو شامل کرنا پڑے گا. تو مثال کے طور پر اس کا نام محمد ہے, اس کے باپ کا نام پتہ ہی نہیں ہے, تو اب عبداللہ ایک نام آپ فرض کر لیں اور اسی نام کو اس کے ساتھ شامل کر دیں. یہ شریعت کی تعلیم ہے ایڈاپٹ چائلڈ کے تعلق سے, ہم اور آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. امہات المومنین کا مقام و مرتبہ کیا ہے؟ اللہ نے کہا النبی اولی بالمومنین من انفسہم. ایک تو نبی کا مقام اللہ نے بیان کیا کہ نبی ایمان والوں کے نزدیک ان کی اپنی جانوں سے زیادہ ان کا مقام ہونا چاہیے, یعنی مومنوں کو اپنی جان سے زیادہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے, ان کو مقام دینا چاہیے. اور دوسری چیز اللہ نے ذکر کیا وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُ, یہ امہات المومنین کا مقام اللہ نے ذکر کیا ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں وہ تمام امت کے لوگوں کی مائیں ہیں, چاہے وہ صحابہ ہوں, تابعین ہوں, تبع تابعین ہوں, اس کے بعد کے ادوار کے لوگ ہوں, یہ تمام لوگوں کی مائیں ہیں. اس لیے ہمیں ان کے ساتھ ماں جیسی محبت کرنی چاہیے. ساتھ میں وہ پیارے نبی کی بیوی ہیں, صحابیات ہیں, اس لیے ہمیں ان سے حد درجہ غائب درجہ محبت کرنی چاہیے, اس لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا خصوصی رشتہ تھا. پھر اس کے بعد اللہ نے غزوہ احزاب یعنی غزوہ خندق کی تفصیل بیان کی ہے کہ کس طریقے سے چاروں طرف سے دشمنوں نے صحابہ کرام کو, مومنوں کو گھیر لیا. اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون باللہ الظنونا, یعنی اتنی زیادہ مشکل آ گئی, اتنے زیادہ صحابہ پریشان ہو گئے, مسلمان پریشان ہو گئے کہ اللہ کے تعلق سے طرح طرح کے گمان کرنے لگے. ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا, مومنوں کی آزمائش بڑی سخت ہوئی, جھجھوڑ دیے گئے. منافقوں نے الگ الگ الزامات لگائے لیکن بالآخر مومنوں کے ایمان ان کے کام آیا, صحابہ اکرام کی مدد ہوئی. اللہ رب العالمین نے تیز و تند آدھی بھیج کر مشرکین کے, دشمنوں کے خیمے اکھاڑ دیے, وہ بھاگ پڑے اور مسلمانوں کو, مومنوں کو, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, صحابہ کو اس جنگ میں کامیابی ملی. پھر ایک اور بہت بڑی بات اللہ نے اس سورہ کے اندر ذکر کی ہے آیت نمبر 21 میں, جو تمام مسلمانوں کو معلوم ہے, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اے مسلمانوں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. یعنی اگر اپنی زندگی میں آپ کسی کو آئیڈیل بنانا چاہتے ہیں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا آئیڈیل آپ کے لیے کوئی نہیں ہو سکتا, اور آپ کو اپنی زندگی کا رول ماڈل پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بنانا چاہیے. اسی لیے دوسری جگہ کہا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, کہ جو کچھ رسول تمہیں دے دیں وہ لے لو, اور جس سے تمہیں وہ رسول منع کر دیں اس سے باز آ جاؤ, رک جاؤ. اسی لیے ہمارا ایمان یا ہمارا عمل اس وقت اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگا جب وہ عمل, جب وہ کیا گیا کام پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوگا. اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے تو اسی صورت میں ہمارا وہ عمل, ہماری وہ بات اللہ کے ہاں ریجیکٹ کر دی جائے گی, مردود ہوگی. اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, وہ بدعت ہوگی اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جہنم میں لے کر جانے والی ہے. پھر اس پارے کے آخر میں اللہ نے امہات المومنین کی ایک فرمائش کا تذکرہ کیا ہے, لیکن اس کا تذکرہ انشاءاللہ ہم پارہ نمبر 22 کی ابتدا کے ساتھ کریں گے, کیونکہ پارہ نمبر 22 کی ابتدا کا اور پارہ نمبر 21 کے آخر کا تعلق ہے آپس میں, اس لیے پارہ نمبر 22 کی ملاقات میں انشاءاللہ وہ چیز ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے, آپ کو, ہم سبھی کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل مانتے ہوئے انہی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. صلی اللہ علی النبی الکریم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.